السلام علیکم، وعلیکم السلام. میرا نام روی شنکر رام ہے، میں کلکتہ سے آیا ہوں اور سب سے پہلے آپ کو شکریہ دینا چاہتا ہوں. آپ سے ملنے کا تمنا بہت دنوں سے تھی کیونکہ میں نے پیس ٹی وی بہت لگاتار دیکھتا ہوں گھر پر. آپ کا جو سبھیتا، جو شسٹاچار میں نے جو دیکھا، میں اپنے آپ کو روک نہیں پایا. اس لیے میں آپ سے امپریس ہو کے یہاں پر آیا ہوں. اور سر میرا سوال ہے کہ ایک دھارمک انسان کی پہچان، اس کی لکشن ہندو مت کے انوسار جیسے دھرم کے دکش لکشن ہوتے 10 دھیتی، کھما، دم، استے، سوچ، اندریہ نگرہ، بدھی، ودیا، ست اور سنتوش. یہ دھرم کے 10 لکشن ہے. اگر کوئی بھی دھارمک انسان میں یہ لکشن پائے جاتے ہیں تو انسان دھارمک ہے. میرا سوال ہے سر کہ اسلام کے انوسار، اسلام دھرم کے انوسار ایک دھارمک انسان کا پہچان کیا ہے، میں یہ جاننا چاہتا ہوں. بھائی صاحب کا سوال ہے کہ اسلام کے نزدیک ایک دھارمک انسان کی پہچان کیا ہے. اسلام کے نزدیک جو خدا، بھگوان، ایشور، اللہ جو فرماتے ہیں، جو کہتے ہیں، اس کے اوپر عمل کریں گے تو آپ دھارمک ہیں. اور اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ اطیع اللہ و اطیع رسول، اللہ کی بات مانو اور اللہ کے رسول کی بات مانو. تو اگر آپ قرآن پہ عمل کریں گے اور قرآن کے صحیح حدیث پہ عمل کریں گے تو آپ دھارمک ہو گئے. اس کے اندر کچھ چیز آپ دیکھے جائے تو اسلام کے اندر 5 حصوں میں بانٹی جا سکتی ہے. ایک ہے فرض، کمپلسری کرنا ہی چاہیے ہر مسلمان کو، فرض آ گیا. دوسرے اور حرام، جو غلط ہے آپ کرنا ہی نہیں چاہیے زندگی میں، یہ دونوں اپوزٹ ہے. اس کے درمیان اور 3 چیزیں جو حلال کیٹیگری میں، حرام کے علاوہ سب چیز حلال ہو جاتی. حلال میں 4 کیٹیگری، ایک ہے فرض جو کرنا چاہیے کمپلسری، دوسرا ہے مستحب یا لوگ کہتے سننا، یعنی کرے تو بہتر ہے، آپ کو پلس پوائنٹ ملیں گے. تیسرا ہے مباح، آپشنل، کرے تو بھی کوئی حرج نہیں، نہیں کرے تو بھی حرج نہیں. چوتھا ہے مکروہ، یعنی نہیں کرے تو بہتر ہے. اور پانچواں جیسے میں نے کہا حرام. تو ایک دھارمک انسان کوشش کرے گا کہ 100% کم از کم فرائض تو کرے اور حرام نہ کرے. تو منیمم ریکوائرمنٹ ہے کہ وہ 100% جو فرض ہے وہ کرے اور جو حرام ہے وہ کچھ بھی نہ کرے. اور دھارمک بننا چاہیں گے تو جو مستحب ہے، جو انکریجڈ ہے، جو سنت ہے، اس کے اوپر عمل کرے. جتنا زیادہ عمل کریں گے اتنا دھارمک ہوگا. اور جتنے مکروہ ہے، جو چیز اوائڈیبل ہے، ڈسکریجڈ ہے، اس سے دور رہیں گا. ان شارٹ، اگر آپ قرآن اور صحیح حدیث پہ عمل کریں گے تو آپ اسلام میں دھارمک کہلائیں گے. ہوپ دی آنسر کوشچن. بھائی صاحب آپ پیس ٹی وی کتنے سال سے دیکھ رہے؟ سر پیس ٹی وی تو پہلے دیکھا تھا میں نے 6 مہینہ پہلے، اس کے بعد میں پھر بند ہو گیا تھا. تو اس کے بعد میں نے چیلنج، ایک دن رات کو میں آن کر رہا تھا تو چینل پھر ایک بار پیس ٹی وی آیا تھا، تو میں نے لگاتار پیس ٹی وی رات 9:45 قریب آپ کا تقریر آتا تھا وہاں پر، تو میں نے دیکھتے تھے. اس کے بعد میں پھر وہ بند اپنے آپ بند ہو گیا تھا. بھائی صاحب آپ مانتے کہ خدا ایک ہے؟ جی سر. مانتے خدا ایک ہے؟ جی. آپ مانتے خدا کا کوئی عکس ہے؟ نہیں سر. خدا کا عکس نہیں؟ خدا کی کوئی مورتی ہے؟ نہیں سر. آپ مانتے مورتی پوجا غلط ہے؟ جی سر. آپ مانتے بت پرستی غلط ہے؟ جی سر. آپ مانتے کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم آخری پیغمبر ہے؟ جی سر. آپ مانتے تو اس کا مطلب جو اسلام کی بیسک، جی سر کل ہم پروگرام دیکھے تھے جس طرح آپ کل کی اوتار کے بارے میں ورنن کیے تھے، جی ہاں، تو ہم لوگ بھی کل کی پران، رگ وید، کل کی پران میں اور رگ وید اور سب بک کے بارے میں آپ بتا رہے تھے کل، تو میں بھی نہیں جانتا تھا اس بارے میں. تو ابھی آپ مانتے ہیں؟ جی سر. کہ خدا ایک ہے؟ جی سر. اور خدا کے علاوہ کسی کی عبادت نہیں کرنا چاہیے؟ نہیں کرنا. اور آپ مانتے ہیں کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم آخری پیغمبر ہے؟ جی سر. تو منیمم ریکوائرمنٹ ہے اسلام دھرم میں دھارمک ہونے کے لیے، منیمم. جی سر. منیمم پاسنگ مارک، پاسنگ مارک یہ ہے جسٹ پاس، بعد میں اس کے بعد عمل جتنا کرتے رہیں گے تو انشاءاللہ. تو آپ چاہتے ہیں کہ مسلم بنے؟ جی سر. آپ چاہتے؟ جی سر. کوئی بھی آپ پہ زبردستی کر رہا ہے؟ نو سر. باقی نہیں، زبردستی نہیں کر رہے نا؟ نہیں سر. آپ میری محبت میں آ گئے
मेरी मोहब्बत ने आपको कलकत्ता से किशनगंज खींच लाया, क्योंकि मैं आपको कोई जबरदस्ती नहीं कर रहा हूँ ना। नो सर, आप अपने मन से जी सर और आपके दिमाग से होशो आवाज में इस्लाम कबूल करना चाहते हैं। जी सर। तो इंशाल्लाह मैं अरबी में कहूंगा, आप उसे दोहराइए इंशाल्लाह। अशदु अशदु अल्लाह अल्लाह इलाहा इलाहा इल्लल्लाह इल्लल्लाह व अशदु व अशदु अन्ना अन्ना मुहम्मदन मुहम्मदन अब्दुहु अब्दुहु व रसूलुहु व रसूलुहु। मैं शहादत देता हूँ, मैं शहादत देता हूँ कि अल्लाह के अलावा अल्लाह के अलावा कोई माबूद नहीं, कोई माबूद नहीं और मोहम्मद मोहम्मद सल्लल्लाह अलैहि वसल्लम उसके पैगंबर और बंदे हैं, बंदे हैं। माशाल्लाह आप मुसलमान हो चुके, और मैं अल्लाह से दुआ करूंगा कि इंशाअल्लाह आपको सबसे बेहतरीन जिंदगी दे इस दुनिया में और आखिरत में भी, और अल्लाह ताला आपको और हिदायत दे ताकि और आप अमल कर सके। और जो आपकी ख्वाहिश है कि आप इस्लाम में और धार्मिक बने, मेरी इल्तिजा आपसे कि आप इंशाल्लाह कुरान मजीद का तर्जुमा पढ़िए, वो जबान में जो जबान पे आपको महारत है, हिंदी में तो हिंदी में पढ़िए, बंगाली में तो बंगाली में पढ़िए, और इंशाल्लाह इसके ऊपर अमल कीजिए। और कोई अगर आपको शक और शुबा है तो इंशाल्लाह आप ईमेल लिख सकते हैं zakir@irf.net में। थैंक यू सर।